Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تاریخ سیرت حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ذکر ہو رہا تھا گزشتہ خطبات میں جرمنی جلسے سے پہلے, اور اس میں حضرت عائشہ کا واقعہ کا بھی ذکر تھا. اس بارے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے اپنے اخلاق میں داخل کر رکھا ہے کہ وہ وعید کی پیش گوئی کو توبہ و استغفار اور دعا و صدقہ سے ٹال دیتا ہے. اسی طرح انسان کو بھی اس نے یہی اخلاق سکھائے ہیں, جیسا کہ قرآن شریف اور حدیث سے ثابت ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی نسبت جو منافقین نے محض خباثت سے خلاف واقعہ تہمت لگائی تھی, اس تذکرے میں بعض سادہ لو صحابہ بھی شریک ہو گئے تھے. ایک صحابی ایسے تھے کہ وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ انہوں کے گھر سے دو وقت کی روٹی کھاتے تھے. حضرت ابوبکر نے ان کی اس خطا پر قسم کھائی اور وعید کے طور پر عہد کر لیا کہ میں اس بے جا حرکت کی سزا میں اس کو کبھی روٹی نہ دوں گا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی تھی, ولیعفو ولیصفحو الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم. تب حضرت ابوبکر نے اپنے اس عہد کو توڑ دیا اور بدستور روٹی لگا دی. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں اسی بنا پر اسلامی اخلاق میں داخل ہے کہ اگر وعید کے طور پر کوئی عہد کیا جائے تو اس کا توڑنا حسن اخلاق میں داخل ہے. مثلاً اگر کوئی اپنے خدمتگار کی نسبت قسم کھائے کہ میں اس کو ضرور 50 جوتے ماروں گا تو اس کی توبہ اور تضرر پر معاف کرنا سنت اسلام ہے. تا تخلق بے اخلاق اللہ ہو جائے, مگر وعدے کا تخلف جائز نہیں. ترک وعدے پر باز پرس ہوگی, مگر ترک وعید پر نہیں. مرزا بشیر احمد صاحب سیرت خاتم النبیین میں واقعہ بخاری کی روایت کی روشنی میں بیان کرتے ہیں اور اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اس معاملے میں یہ روایت ساری روایتوں سے مفصل اور مربوط ہے, اور جو باتیں دوسرے راویوں کی روایات سے الگ الگ ٹکڑوں کی صورت میں ملتی ہیں وہ اس روایت میں یکجا طور پر جمع ہیں. علاوہ ازیں اس روایت سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی پر ایک ایسی بصیرت افزا روشنی پڑتی ہے جسے کوئی مورخ نظر انداز نہیں کر سکتا, اور صحت کے لحاظ سے بھی یہ روایت ایسے اعلیٰ ترین مقام پر واقع ہوئی ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں سمجھی جا سکتی. اب غور کا مقام ہے کہ یہ کس قدر خطرناک فتنہ تھا جو منافقین کی طرف سے کھڑا کیا گیا. اس میں صرف ایک پاک دامن اور نہایت درجہ متقی اور پرہیزگار عورت کی عصمت پر ہی حملہ کرنا مقصود نہ تھا, بلکہ بڑی غرض بالواسطہ مقدس بانی اسلام کی عزت کو برباد کرنا اور اسلامی سوسائٹی پر ایک خطرناک زلزلہ وارد کرنا تھا. اور منافقین نے اس گندے اور کمینے پروپیگنڈے کو اس طرح پر چرچا دیا تھا کہ بعض سادہ لو مگر سچے مسلمان بھی ان کے دام تصویر میں الجھ کر ٹھوکر کھا گئے, مکر و فریب میں ان کے آ گئے. ان لوگوں میں حسان بن ثابت شاعر اور حمنا بنت جاش, ہمشیرہ زینب بنت جاش اور مستہ بن اساسہ کا نام خاص طور پر مذکور ہے. مگر حضرت عائشہ کا یہ کمال اخلاق ہے کہ انہوں نے ان سب کو معاف کر دیا اور ان کی طرف سے اپنے دل میں کوئی رنجش نہیں رکھی. چنانچہ روایت آتی ہے کہ اس کے بعد جب کبھی حسان بن ثابت حضرت عائشہ سے ملنے آتے تھے تو وہ بڑی کشادہ پیشانی سے ان سے ملتی تھیں. ایک دفعہ حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو اس وقت ایک مسلمان مسروک نامی بھی وہاں موجود تھا. مسروک نے حیران ہو کر کہا کہ ہیں آپ حسان کو اپنی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت دیتی ہیں؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا, جانے دو, بیچارہ آنکھوں کی مصیبت میں مبتلا ہو گیا ہے, یہ کیا کم عذاب ہے, بیماری ہو گئی تھی ان کو آنکھوں کی. پھر میں اس بات کو نہیں بھول سکتی
پھر کہنی ہے حضرت عائشہ کہتی ہیں میں اس بات کو نہیں بھول سکتی کہ حسان آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید میں اور کفار کے خلاف شعر کہا کرتا تھا، چنانچہ حسان کو اجازت دی گئی اور وہ اندر آ کر بیٹھ گئے اور حضرت عائشہ کی تاریخ میں یہ شعر کہا حسان رضان متضن و بریبا و تسپہ ہو ورثہ میں رحوم غوافل، یعنی وہ ایک پاک دامن عفیفہ خاتون ہیں اور صاحب عقل و دانش ہیں اور ان کی پوزیشن شک و شبہ کے مقام سے بالا ہے اور وہ غافل بے گناہ عورتوں کا گوشت نہیں کھاتیں، یعنی ان پر اتہام نہیں لگاتیں اور نہ ان کی غیبت فرماتی ہیں۔ حضرت عائشہ نے یہ شعر سنا تو فرمایا ولاکن انت، اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ لستا کذالک، یعنی تمہارا اب اپنا کیا حال ہے، تم تو اس خوبی کے مالک ثابت نہیں ہوئے، یعنی تم نے تو مجھے بے گناہ کے خلاف الزام لگانے میں شمولیت اختیار کی۔ مطلب شیرا صاحب لکھتے ہیں کہ میور صاحب یہ اورینٹلسٹ ہے کہ اس کا حوالہ دے کے آپ لکھتے ہیں کہ عربی دانی یا تعصب کی مثال ملاحظہ ہو کہ اس شعر کے بالکل غلط اور غلط قواعد عربی خلاف قواعد عربی معنی کر کے لکھتے ہیں کہ حسان نے عائشہ کے نازک بدن کی تعریف کی تھی جس پر عائشہ نے شوخی کے ساتھ ان کی فربہی پر تان کیا۔ آپ لکھتے ہیں کہ میور صاحب نے اس قصے کے بیان کرنے میں اور بھی فاش غلطیاں کی ہیں، مثلا لکھتے ہیں کہ صفوان اور عائشہ راستے میں فوج کو نہ پہنچ سکے اور پھر بعد میں منظر عام مدینہ میں داخل ہوئے، حالانکہ یہ بات بالکل غلط اور قطعاً بے بنیاد ہے کیونکہ حدیث و تاریخ سے متفقہ طور پر ثابت ہے کہ صفوان اور حضرت عائشہ چند گھنٹے کے بعد راستے میں ہی اسلامی لشکر میں آ ملے تھے۔ مگر اس قدر غنیمت ہے، آپ لکھتے ہیں کہ اس قدر غنیمت ہے کہ اصل اتہام کے متعلق میور صاحب نے حضرت عائشہ کی معصومیت کا اعتراف کیا ہے، چنانچہ وہ لکھتا ہے کہ عائشہ کی قبل اور بعد کی زندگی بتاتی ہے کہ وہ اتہام سے بری تھیں۔ گو عقلی اور نقلی طور پر یہ اتہام بالکل غلط اور جھوٹ قرار پاتا ہے کیونکہ سوائے اس سراسر اتفاقی واقعے کے حضرت عائشہ لشکر اسلامی کے پیچھے رہ گئی تھیں اور پھر صفوان کے ساتھ بعد میں پہنچیں، اتہام لگانے والوں کے ہاتھ میں قطعاً کوئی بات نہیں تھی، یعنی نہ کوئی شہادت تھی اور نہ ہی کوئی اور ثبوت تھا، اور ظاہر ہے کہ جب تک کوئی الزام ثابت نہ ہو اسے ہرگز سچا نہیں سمجھا جا سکتا، خصوصاً ایسے لوگوں کے متعلق جن کی زندگی ان کی طہارت نفس پر شاہد ہو۔ مگر مسلمانوں کے مزید اطمینان کے لیے اور نیز اس غرض سے کہ آئندہ کے لیے ایسے معاملات میں ایک اصولی قاعدہ مقرر ہو جائے، خدائی وحی نازل ہوئی جس نے نہ صرف اس اتہام کو سراسر جھوٹ قرار دے کر حضرت عائشہ اور صفوان بن معطل کی بریت ظاہر فرمائی بلکہ آئندہ کے لیے اس قسم کے واقعات کے متعلق ایک ایسا اصولی قانون دنیا کے سامنے پیش فرمایا جس پر افراد کی عزت و آبرو اور سوسائٹی کے امن و امان اور ملت کے اخلاق کی حفاظت کا بڑی حد تک دار و مدار ہے۔ حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ پر الزام لگانے کے سبب کا ذکر کرتے ہوئے کیا بیان فرمایا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر جو الزام لگایا گیا تھا اس کی اصل غرض کیا تھی۔ اس کا سبب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان لوگوں کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے کوئی دشمنی تھی، ایک گھر میں بیٹھی ہوئی عورت سے جس کا نہ سیاست سے کوئی تعلق ہو، نہ قضاء سے، نہ عہدوں سے، نہ اموال کی تقسیم سے، نہ لڑائیوں سے، نہ مخالف اقوام پر چڑھائیوں سے، نہ حکومت سے، نہ اقتصادیات سے، اس سے کسی نے کیا بغض رکھنا ہے جب تعلق ہی نہیں ان چیزوں سے، پس حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے براہ راست بغض کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہو سکتی۔ اس الزام کے بارے میں دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو یہ کہ نعوذ باللہ یہ الزام سچا ہو جس کو کوئی مومن ایک لمحہ کے لیے بھی تسلیم نہیں کر سکتا، خصوصاً اس صورت میں کہ اللہ تعالیٰ نے عرش پر سے اس گندے خیال کو رد کیا ہے، اور دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ حضرت عائشہ پر الزام بعض دوسرے وجودوں کو نقصان پہنچانے کے لیے لگایا گیا ہو۔ اب ہمیں غور کرنا چاہیے کہ وہ کون کون لوگ تھے جن کو بدنام کرنا منافقوں کے لیے، ان کے سرداروں کے لیے فائدہ بخش ہو سکتا تھا، اور کن کن لوگوں سے اس ذریعے سے منافق اپنی دشمنی نکال سکتے تھے۔ ایک ادنا تدبیر سے بھی معلوم ہو سکتا ہے
اتنا غور سے معلوم ہو سکتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر الزام لگا کر دو شخصوں سے دشمنی نکالی جا سکتی تھی, ایک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ایک حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے, کیونکہ ایک کی وہ بیوی تھیں اور ایک کی بیٹی تھیں. یہ دونوں وجود ایسے تھے کہ ان کی بدنامی سیاسی لحاظ سے, دشمنیوں کے لحاظ سے بعض لوگوں کے لیے فائدہ بخش ہو سکتی تھی, یا بعض لوگوں کی اغراض ان کو بدنام کرنے کے ساتھ وابستہ تھیں, ورنہ خود حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی بدنامی سے کسی شخص کو کوئی دلچسپی نہیں ہو سکتی تھی. زیادہ زیادہ آپ سے سوتوں کا تعلق ہو سکتا تھا, یعنی آپ کی سوکنیں جو تھیں, دوسری بیویاں جو تھیں, ان کا تعلق ہو سکتا تھا, اور یہ خیال ہو سکتا تھا کہ شاید حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی سوتوں نے حضرت عائشہ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں سے گرانے اور اپنی نیک نامی چاہنے کے لیے اس معاملہ میں کوئی حصہ لیا ہو, مگر تاریخ شاہد ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی سوتوں نے اس معاملے میں کوئی حصہ نہیں لیا, بلکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا اپنا بیان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے جس بیوی کو میں اپنا رقیب اور مد مقابل خیال کرتی تھی وہ حضرت زینب بنت جحش تھی. ان کے علاوہ اور کسی بیوی کو میں اپنا رقیب خیال نہیں کرتی تھی, کیونکہ وہی زیادہ بولا کرتی تھی, مگر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں زینب کے اس احسان کو کبھی بھول نہیں سکتی کہ جب مجھ پر الزام لگایا گیا تو سب سے زیادہ زور سے اگر کوئی اس الزام کی تردید کیا کرتی تھی تو وہ حضرت زینب ہی تھی. بس حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے اگر کسی کو دشمنی ہو سکتی تھی تو ان کی سوتوں کو ہی ہو سکتی تھی, اور اگر وہ چاہتی تو اس میں حصہ لے سکتی تھیں. تا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں سے گر جائیں اور ان کی عزت بڑھ جائے, یعنی دوسروں کی عزت بڑھ جائے, مگر تاریخ سے ثابت ہے کہ انہوں نے اس معاملے میں کوئی دخل نہیں دیا, اور اگر کسی سے پوچھا گیا, یعنی ان سوتوں میں سے یا دوسری بیویوں میں سے کسی سے پوچھا بھی گیا تو اس نے حضرت عائشہ کی تعریف ہی کی. غرض مردوں کی عورتوں سے دشمنی کی کوئی وجہ نہیں ہوتی, بس آپ پر الزام یا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض کی وجہ سے لگایا گیا یا پھر حضرت ابوبکر صدیق سے بغض کی وجہ سے ایسا کیا گیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام حاصل تھا وہ تو الزام لگانے والے کسی طرح چھین نہیں سکتے تھے. انہیں جس بات کا خطرہ تھا وہ یہ تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی وہ اپنی اغراض کو پورا کرنے سے محروم نہ رہ جائیں. وہ دیکھ رہے تھے کہ آپ کے بعد خلیفہ ہونے کا اگر کوئی شخص اہل ہے تو وہ ابو بکر ہی ہے. بس اس خطرے کو بھانپتے ہوئے انہوں نے حضرت عائشہ پر الزام لگا دیا, تا حضرت عائشہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ سے گر جائیں, اور ان کے گر جانے کی وجہ سے حضرت ابو بکر کو مسلمانوں میں جو مقام حاصل ہے وہ بھی جاتا رہے, اور مسلمان آپ سے بزن ہو کر اس عقیدت کو ترک کر دیں جو انہیں آپ سے تھی, اور اس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر کے خلیفہ ہونے کا دروازہ بالکل بند ہو جائے. یہی وجہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے حضرت عائشہ پر الزام لگنے کے واقعے کے بعد خلافت کا بھی ذکر کیا ہے قرآن شریف میں, سورہ نور میں. حدیثوں میں صریح طور پر ذکر آتا ہے کہ صحابہ آپس میں باتیں کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو وہ ابو بکر کا ہی مقام ہے. حدیثوں میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت عائشہ سے کہا, اے عائشہ, میں چاہتا تھا کہ ابو بکر کو اپنے بعد نامزد کر دوں, مگر میں جانتا ہوں کہ اللہ اور مومن اس کے سوا اور کسی پر راضی نہیں ہوں گے, اس لیے میں کچھ نہیں کہتا, یعنی حضرت ابو بکر کو ہی چنیں گے. غرض صحابہ یہ یقینی طور پر سمجھتے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان میں اگر کسی کا درجہ ہے تو ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ہے, اور وہی آپ کا خلیفہ بننے کے اہل ہیں. مکی زندگی تو ایسی تھی کہ اس میں حکومت اور اس کے نظام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا, لیکن مدینہ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد حکومت قائم ہو گئی, اور تباً منافقوں کے دلوں میں یہ سوال پیدا ہونے لگا کہ آپ کے بعد کوئی خلیفہ ہو کر نظام اسلامی لمبا نہ ہو جائے اور ہم ہمیشہ کے لیے تباہ نہ ہو جائیں. جو مخالفین تھے انہوں نے سوچا, کیونکہ آپ کے مدینہ میں تشریف لانے کی وجہ سے ان کی کئی امیدیں باطل ہو گئی تھیں. تاریخوں سے ثابت ہے کہ مدینہ میں عربوں کے دو قبیلے اوس اور خزرج یہ ہمیشہ آپس میں لڑتے رہتے تھے, اور قتل و خون ریزی کا
بازار گرم رہتا تھا. جب انہوں نے دیکھا کہ اس لڑائی کے نتیجے میں ہمارے قبائل کا روب مٹتا چلا جاتا ہے تو انہوں نے آپس میں صلح کی تجویز کی اور قرار دیا کہ ہم ایک دوسرے سے اتحاد کر لیں اور کسی ایک شخص کو اپنا بادشاہ بنا لیں. چنانچہ اوس اور خزرج نے آپس میں صلح کر لی اور فیصلہ ہوا کہ عبداللہ بن ابی ابن سلول کو مدینہ کا بادشاہ بنا دیا جائے. اس فیصلہ کے بعد انہوں نے تیاری بھی شروع کر دی اور عبداللہ بن ابی ابن سلول کے لیے تاج بننے کا حکم دے دیا گیا. اتنے میں مدینہ کے کچھ لوگ کے کچھ حاجی مکے سے واپس آئے اور انہوں نے بیان کیا کہ آخری زمانے کا نبی مکے میں ظاہر ہو گیا ہے اور ہم اس کی بیعت کر آئے ہیں. اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعویٰ کے متعلق چمگوئیاں ہونی شروع ہو گئیں اور چند دنوں کے بعد اور لوگوں نے بھی مکے جا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کر لی اور پھر انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کی کہ آپ ہماری تربیت اور تبلیغ کے لیے کوئی معلم ہمارے ساتھ بھیجیں. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو مبلغ بنا کر بھیجا اور مدینہ کے بہت سے لوگ اسلام میں داخل ہو گئے. انہی دنوں چونکہ مکے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو بہت تکالیف پہنچائی جا رہی تھیں اس لیے اہل مدینہ نے آپ سے درخواست کی کہ آپ مدینہ تشریف لے آئیں. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سمیت مدینہ ہجرت کر کے آ گئے اور عبداللہ بن ابی بن ابن سلول کے لیے جو تاج تیار کروایا جا رہا تھا وہ دھرے کا دھرا رہ گیا. کیونکہ جب انہیں یعنی مدینہ والوں کو دونوں جہانوں کا بادشاہ مل گیا تو انہیں کسی اور بادشاہ کی کیا ضرورت تھی. عبداللہ بن ابی ابن سلول نے جب یہ دیکھا کہ اس کی بادشاہت کے تمام امکانات جاتے رہے ہیں تو اسے سخت غصہ آیا اور گو وہ مظاہر مسلمانوں میں مل گیا مگر ہمیشہ اسلام میں رکھنے ڈالتا رہتا تھا اور چونکہ اب وہ اور کچھ نہیں کر سکتا تھا اس لیے اس کے دل میں اگر کوئی خواہش پیدا ہو سکتی تھی تو یہی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوں تو میں مدینہ کا بادشاہ بنوں. لیکن خدا تعالیٰ نے اس ارادے میں بھی اسے زق دی کیونکہ اس کا اپنا بیٹا بہت مخلص تھا جس کے معنی یہ تھے کہ اگر وہ بادشاہ ہو بھی جاتا تو اس کے بعد حکومت پھر اسلام کے پاس آ جاتی. اس کے علاوہ خدا تعالیٰ نے اسے اس رنگ میں بھی زق دی کہ مسلمانوں میں جوں ہی ایک نیا نظام قائم ہوا انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف سوالات کرنے شروع کر دیے کہ اسلامی حکومت کا کیا طریق ہے, آپ کے بعد اسلام کا کیا بنے گا اور اس بارے میں مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے. عبداللہ بن ابی ابن سلول نے جب یہ حالت دیکھی تو اسے خوف پیدا ہونے لگا کہ اب اسلام کی حکومت ایسے رنگ میں قائم ہوگی کہ اس میں اس کا کوئی حصہ نہ ہوگا اور وہ ان حالات کو روکنا چاہتا تھا. چنانچہ اس کے لیے جب اس نے غور کیا تو اسے نظر آیا کہ اگر اسلامی حکومت کو اسلامی اصول پر کوئی شخص قائم کر سکتا ہے تو وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مسلمانوں کی نظر انہی کی طرف اٹھتی ہے اور وہ اسے تمام لوگوں سے موزہ سمجھتے ہیں. بس اس نے اپنی خیر اسی میں دیکھی کہ ان کو بدنام کر دیا جائے اور لوگوں کی نظر سے گرا دیا جائے بلکہ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ سے بھی آپ کو گرا دیا جائے اور اس بدنیتی کے پورا کرنے کا موقع اسے حضرت عائشہ کے ایک جنگ میں پیچھے رہ جانے کے واقعے سے مل گیا اور اس خبیث نے آپ پر ایک نہایت گندا الزام لگا دیا جو قرآن کریم میں تو اشارتاً بیان کیا گیا ہے لیکن حدیثوں میں اس کی تفصیل آتی ہے. عبداللہ بن ابی ابن سلول کی اس سے غرض یہ تھی کہ اس طرح حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ ان لوگوں کی نظر میں بھی ذلیل ہو جائیں گے اور آپ کے تعلقات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی خراب ہو جائیں گے اور اس نظام کے قائم ہونے میں رکھنا پڑ جائے گا جس کا قائم ہونا اسے یقینی نظر آتا تھا اور جس کے قائم ہونے سے اس کی امیدیں برباد ہو جاتی تھیں. کیونکہ منافق اپنی موت کو ہمیشہ دور سمجھتا ہے اور وہ دوسروں کی موت کے متعلق اندازے لگاتا رہتا ہے اس لیے عبداللہ بن ابی ابن سلول بھی اپنی موت کو دور سمجھتا تھا اور وہ نہیں جانتا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرے گا. وہ یہ کیا سرائیاں کرتا رہتا تھا
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوں گے تو میں عرب کا بادشاہ بنوں گا. لیکن اب اس نے دیکھا کہ ابو بکر کی نیکی اور تقویٰ اور بڑائی مسلمانوں میں تسلیم کی جاتی ہے, جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے شریف نہیں لاتے تو ابو بکر آپ کی جگہ نماز پڑھاتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی فتویٰ پوچھنے کا موقع نہیں ملتا تو مسلمان ابو بکر سے فتویٰ پوچھتے ہیں. یہ دیکھ کر عبداللہ بن ابی بن سلول کو, جو آئندہ کی بادشاہت ملنے کی امید لگائے بیٹھا تھا, سخت فکر ہوا اور اس نے چاہا کہ اس کا ازالہ کرے. چنانچہ اسی امر کے ازالہ کرنے اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی شہرت اور آپ کی عظمت کو مسلمانوں کی نگاہوں سے گرانے کے لیے اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگا دیا. تا حضرت عائشہ پر الزام لگنے کی وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ سے نفرت پیدا ہو, اور حضرت عائشہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت کا یہ نتیجہ نکلے کہ حضرت ابو بکر کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی نگاہوں میں جو اعزاز حاصل ہے وہ کم ہو جائے اور ان کے آئندہ خلیفہ بننے کا کوئی امکان نہ رہے. حضرت مسلم آؤد واقعی فقہ حضرت ابو بکر کی خلافت کے ساتھ تعلق بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں مزید کہ سورہ نور کے شروع سے لے کر اس کے آخر تک ایک ہی مضمون بیان کیا گیا ہے. پہلے اس الزام کا ذکر کیا جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر لگایا گیا تھا, اور چونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگانے کی اصل غرض یہ تھی کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو رسوا کیا جائے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے جو تعلقات ہیں ان میں بگاڑ پیدا کیا جائے, اور اس کے نتیجے میں مسلمانوں کی نگاہ میں ان کی عزت کم ہو جائے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد وہ خلیفہ نہ ہو سکیں. کیونکہ عبداللہ بن ابی بن سلول یہ بھانپ کیا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مسلمانوں کی نگاہ اگر کسی پر اٹھتی ہے تو وہ بکر ہے, اور اگر وہ بکر کے ذریعے سے خلافت قائم ہو گئی تو عبداللہ بن ابی بن سلول کی بادشاہی کے خواب کبھی پورے نہیں ہوں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس الزام کے معن بعد خلافت کا ذکر کیا اور فرمایا کہ خلافت بادشاہت نہیں, وہ تو نور الہی کے قائم رکھنے کا ایک ذریعہ ہے. اس لیے اس کا قیام اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے, اس کو ضائع ہونا نور نبوت اور نور الوہیت کا ضائع ہونا ہے. بس وہ اس نور کو ضرور قائم کرے گا اور جسے چاہے گا خلیفہ بنائے گا, بلکہ وہ وعدہ کرتا ہے کہ مسلمانوں میں سے ایک نہیں بلکہ متعدد لوگوں کو خلافت پر قائم کر کے اس نور کے زمانے کو لمبا کر دے گا. تم اگر الزام لگانا چاہتے ہو تو بے شک لگاؤ, نہ تم خلافت کو مٹا سکتے ہو نہ ابو بکر کو خلافت سے محروم کر سکتے ہو, کیونکہ خلافت ایک نور ہے, جو نور اللہ کے ظہور کا ایک ذریعہ ہے, اس کو انسان اپنی تدبیروں سے کہاں مٹا سکتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کی بھی یہی حالت ہوتی ہے, جب خدا تعالیٰ کسی امر پر اطلاع دیتا ہے تو وہ اس سے ہٹ جاتے ہیں یا اختیار کرتے ہیں. دیکھو عائشہ رضی اللہ عنہا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اول کوئی اطلاع نہ ہوئی, یہاں تک کہ نوبت پہنچی کہ حضرت عائشہ اپنے والد کے گھر چلی گئیں, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ اگر ارتکاب کیا ہے تو توبہ کر لے. ان واقعات کو دیکھ کر صاف معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر اضطراب تھا, مگر یہ راز ایک وقت تک آپ پر نہ کھلا. لیکن جب خدا تعالیٰ نے اپنی وحی سے یہ تبریہ کیا اور فرمایا کہ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات, تو آپ کو اس کی حقیقت معلوم ہوئی. اس سے کیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی فرق آتا ہے؟ ہرگز نہیں. وہ شخص ظالم اور ناخدا ترس ہے جو اس قسم کا وہم بھی کرے اور یہ کفر تک پہنچتا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ السلام نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ وہ عالم الغیب ہیں. عالم الغیب ہونا خدا کی شان ہے. یہ لوگ سنت انبیاء علیہ السلام سے اگر واقف اور آگاہ ہوں تو اس قسم کے اعتراض ہرگز نہ کریں. جو آپ پہ بھی اعتراض کرتے ہیں ان کے بارے میں ان کو بھی منہ بند کرایا آپ نے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرداران اوس و خزرج کے درمیان صلح کروانے کا ذکر بھی ملتا ہے. آپس میں ان کی آپس میں رنجشیں ہو گئی تھیں کچھ زیادہ. ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند دن کے بعد حضرت سعد بن معاذ کا ہاتھ پکڑا اور چند صحابہ کے ساتھ انہیں لے کر نکلے اور حضرت سعد بن عبادہ کے پاس پہنچے. وہاں تھوڑی دیر باتیں کیں. حضرت سعد بن عبادہ نے کھانا پیش کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سعد بن معاذ اور دیگر صحابہ نے اس میں سے کھایا. پھر آپ تشریف لے گئے. اس کے بعد آپ چند دن ٹھہرے رہے. کچھ دن کے بعد پھر آپ نے حضرت سعد بن عبادہ کا ہاتھ پکڑا اور چند صحابہ کو ساتھ لے کر حضرت سعد بن معاذ کے گھر گئے. اس دفعہ تھوڑی دیر باتیں کیں. حضرت سعد بن معاذ نے کھانا پیش کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سعد بن عبادہ اور دیگر صحابہ نے کھایا. پھر آپ واپس تشریف لے گئے. ایسا آپ نے اس لیے کیا تاکہ ان کے دلوں میں جو اس بات کی وجہ سے کدورت آئی تھی وہ ختم ہو جائے. یعنی ایک دفعہ ایک کے گھر گئے ایک کو لے کر، پھر دوسری دفعہ دوسرے کو لے کر پہلے کے گھر میں گئے تاکہ رنجشیں ختم ہوں آپس میں، اور وہاں کھانا کھایا، انہوں نے ایک دوسرے کو کھانا کھلایا اور اس طرح رنجشیں دور ہوئیں. یہ بھی ایک طریقہ تھا آپ کا آپس میں محبت اور پیار پیدا کروانے کا، صلح کروانے کا. روایات میں الزام لگانے والوں کی تعداد مختلف بیان ہوئی ہے. حضرت ابن عباس کی ایک روایت میں حضرت عائشہ پر قذف کرنے والوں یعنی الزام لگانے والوں کی تعداد 3 آئی ہے. حضرت ابن عباس کی ایک اور روایت ہے جس کے مطابق ان کی تعداد 3 سے 10 تھی. ابن عوینہ نے ان کی تعداد 40 لکھی ہے اور مجاہد نے 10 سے 15 بیان کی ہے. واقعہ افق میں شامل ہونے والوں کی سزا کے بارے میں آتا ہے. سنن ابی داؤد میں روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مردوں اور 1 عورت کے متعلق قذف کا سزا کا حکم دیا جنہوں نے فحشاء کے بارے میں بات کی تھی. وہ حضرت حسان بن ثابت اور مستہ بن اساسہ تھے. نفیلی کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ عورت حمنا بنت جاش تھی، جو ایک عورت ہے. علامہ ماوردی نے کہا ہے کہ افق والوں کو ہاتھ لگانے میں اختلاف ہے. ایک قول یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے کسی کو بھی ہاتھ نہیں لگائی، اور دوسرا قول یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابئی، مستہ بن اساسہ، حسان بن ثابت اور حمنہ بن جاش کو ہاتھ لگوائی. امام قرطبی کہتے ہیں کہ روایات میں جو بات مشہور ہے اور علماء کے نزدیک معروف ہے وہ یہی ہے کہ حسان، مستہ اور حمنہ پر ہاتھ لگائی گئی، لیکن ابن ابئی پر ہاتھ لائے جانے کا تذکرہ نہیں ملتا. حضرت مسلم معاذ نے ایک خطبہ میں بیان فرمایا تھا اس کے بارے میں کہ حضرت عائشہ پر الزام لگانے کی وجہ سے 3 اشخاص کو کوڑے لگے تھے، جن میں سے ایک حسان بن ثابت تھے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا شاعر اعظم تھا، ایک مستہ تھا جو حضرت عائشہ کا چچا تھا، اور حضرت ابوبکر کا خالہ زاد بھائی تھا. وہ اس قدر غریب آدمی تھا کہ حضرت ابوبکر کے گھر میں ہی رہتا تھا، وہیں کھانا کھاتا اور آپ ہی اس کے لیے کپڑے بنواتے تھے، اور ایک عورت ان کے ساتھ تھی. ان 3 کو سزا ہوئی. حضرت مسلم معاذ رضی اللہ عنہ سورہ نور آیت 36 کی تفسیر میں مزید لکھتے ہیں، ابن سلول کو کوڑے لگانے کا ذکر بھی آپ نے فرمایا ہے. اس میں آپ کہتے ہیں کہ لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاسم. کہ ان الزام لگانے والوں میں سے جیسی جیسی کسی نے کمائی کی ہے ویسا ہی عذاب اسے مل جائے گا. چنانچہ جو لوگ الزام کے سازش میں شریک تھے انہیں 80-80 کوڑے لگائے گئے، اور پھر فرمایا والذی تولا کبرہ منہم لہو عذاب عظیم. مگر ان میں سے ایک شخص جو سب سے بڑا شرارتی ہے اور جو ان تمام فتنہ کے بانی ہے یعنی عبداللہ بن ابی ابن سلول، اسے نہ صرف ہم کوڑے لگائیں گے بلکہ خود بھی عذاب دیں گے. چنانچہ اس وعید کے مطابق اسے کوڑوں کی سزا بھی دی گئی، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اسے عذاب مل گیا، اور وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر ہلاک ہو گیا. یہاں یہ باتیں تو ختم ہوتی ہیں. جرمنی کے جلسے کے حوالے سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آنے والوں نے، جہاں شامل ہونے والوں میں جو غیر شامل ہوئے تھے یا جو لوگ پہلی مرتبہ آئے تھے، بڑے مثبت تاثرات کا اظہار کیا ہے اور بڑی خوشی کا اظہار کیا ہے، اور ماحول کی بڑی تعریف کی ہے.
اسی طرح اس ذریعے سے میڈیا کے ذریعے سے اور خبروں کے ذریعے سے کئی ملین لوگوں تک احمدیت اور اسلام کی حقیقی تعلیم کا پیغام بھی پہنچا ہے. جلسہ اس لحاظ سے بھی ایک بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے اس تبلیغ کا. جہاں ہم نہیں پہنچ سکتے وہاں اس ذریعے سے تبلیغ پہنچ جاتی ہے, اسلام کا پیغام پہنچ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے نیک اور دوررس نتائج پیدا فرمائے اور احمدیوں کو بھی حقیقی رنگ میں ہمیشہ فائدہ اٹھاتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. دعاؤں کی طرف توجہ رکھیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضلوں اور رحمتوں کی چادر میں ہمیں ہمیشہ لپیٹے رکھے. آخر میں میں ایک مرحوم کا بھی ذکر کروں گا, ان کا جنازہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ. امام محمد بیلو صاحب سلطان کے تھے جو گزشتہ دنوں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. صدر جماعت سلطان نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کی بیعت کا واقعہ یہ ہے کہ 1966 میں نائجیریا سے ایک احمدی امام عیسیٰ عبداللہ بن لیل صاحب ان کے ہاں مہمان بن کر آئے اور بستی والوں کو تبلیغ کی. مرحوم امام محمد بن بیلو کو سب سے پہلے بیعت کی توفیق ملی. ان دنوں میں خلیفہ وقت کے مرکز سے رابطہ ممکن نہ تھا سلطان کا, تاہم یہ احمدی اباب احمدیت پر پختہ ایمان کے ساتھ قائم رہے. ان کی شدید مخالفت ہوئی. امام محمد بیلو صاحب احمدیوں کو نماز پڑھاتے تھے. وہاں پر احمدی مسجد گھاس پھوس اور تنکوں سے بنی ایک جھونپڑی سی مسجد بنا لی, جسے غیر احمدیوں نے نظر آتش کر دیا, آگ لگا دی اور احمدیوں کو گاؤں سے نکال دیا. اس پر یہ احمدی جنوب کی طرف ہجرت کر گئے. وہاں بھی انہوں نے گھاس پھوس اور تنکوں کی مسجد بنا لی ایک چھوٹی سی. وہاں بھی مخالفت ہو گئی اور مخالفین نے احمدیوں کی مسجد کو جلا دیا اور احمدیوں کو وہاں سے نکال دیا. ان احمدیوں کی ایک پارٹی وہاں سے کہیں دور چلی گئی اور دوسری جو تھی وہ دوئم شہر کو چلی گئی. ان میں امام بیلو بھی تھے. وہاں یہ لوگ عبداللہ بن عوض قاسم صاحب کے ہاں مہمان بنے جو جامعہ بخت الرضا کے پرنسپل تھے, مگر ان کے خاندان نے مخالفت کی اور ان احمدیوں کو وہاں سے نکال دیا. وہاں سے بیچارے نکالے گئے. آخر کار انہوں نے نائجیریا میں امام عیسیٰ عبداللہ بن لیل صاحب کے پاس جانے کا فیصلہ کیا, جن کے ذریعے یہ لوگ احمدی ہوئے تھے. چنانچہ ان غریب احمدیوں کا یہ قافلہ بیوی بچوں کے سمیت گدوں اور جانوروں پر سوار ہو کر اور اکثر پیدل نائجیریا کو روانہ ہوا. کوئی زیادہ راہ پاس نہیں تھا, ان کے ویزے کاغذات وغیرہ بھی نہیں تھے, مشکلات بہت تھیں سفر کی. ہاں ایمان کی دولت صرف ان کے پاس تھی. ایمان انہوں نے سنبھال کے رکھا اپنا اور اسی جوش اور جذبے کے ساتھ یہ ہجرت کرتے رہے اور کبھی اپنے دین کو قربان نہیں کیا. آخر یہ نائجیریا پہنچے اور وہاں امام عیسیٰ بن لیل صاحب کے پاس 13 سال تک رہے. اس کے بعد امام عیسیٰ صاحب نے ایک خواب کی بنا پر انہیں واپس سوڈان واپس جانے کا مشورہ دیا. یہ بات اچھی نہ لگی انہیں تو امام عیسیٰ نے کہا یہ ان کو کہ یہ ہمارے رب کی طرف سے حکم ہوا ہے, اس پر یہ بادل خواستہ واپس سوڈان جانے پر راضی ہو گئے. امام عیسیٰ صاحب کو خواب میں بتایا گیا تھا کہ لوگ 3 سال کے بعد واپس سوڈان چلے جائیں گے. 3 سال پورے ہونے پر یہ احمدی مہاجر واپس اپنے وطن کو نکلے. سب سے پہلے امام محمد بیلو واپس گئے. سوڈان میں یہ لوگ اپنے پہلے گاؤں کو نیزہ جا کر مقیم ہوئے. یہ 2010 کی بات ہے. ان احمدیوں کی سوڈان واپسی کے بعد نائجیریا میں بوکو حرام نامی تنظیم ظاہر ہوئی. اگر یہ سوڈانی احمدی اس وقت نائجیریا میں ہوتے تو خدا جانے یہ تنظیم ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی. اس وقت انہیں سمجھ آئی کہ نائجیریا سے ان کی واپسی میں کیا الہی حکمت مضمر تھی. تاہم کنیزہ واپس آنے پر انہیں پھر شدید مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. پھر ان کی مسجد جلا دی گئی جو انہوں نے بنائی تھی چھوٹی سی. ان کے گھروں پر حملے ہوئے, ان کے خلاف مقدمات دائر ہوئے, انہیں بستی سے پھر نکال دیا گیا. پھر آخر کار موجودہ جنگ شروع ہو گئی جو حضرتان کے پورے ملک کے حالات خراب ہو گئے اور کوئی بھی محفوظ نہیں رہا وہاں. یہ احمدی بھی سوڈان کے مختلف علاقوں میں بکھر گئے اپنی جان بچانے کے لیے اور امن کی خلیے. اور اس وقت بھی مختلف جگہوں پر یہ لوگ بڑی تنگی اور غربت کی زندگی گزار رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند پر مغفرت کا سلوک فرمائے اور باقی احمدیوں کے ایمانوں کو مضبوط رکھے. اللہ تعالیٰ ان کے حالات ہی بدلے
اور ملک میں جیسا کہ میں نے کہا بڑا فساد پھیلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس فساد کو بھی ختم کرے اور اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ان لوگوں کو, ایک دوسرے کے حق ادا کرنے والے ہوں, مسلمان مسلمان کے بھائی ہونے کا حق ادا کرنے والے ہوں, اور اسلامی حکومتوں میں جو فساد ہیں اللہ تعالیٰ انہیں دور فرمائے اور امجیوں کو حقیقی رنگ میں امن و سکون کی زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرمائے. الحمد للہ نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.